بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. دیکھیں یہ لال خط ہوتے ہیں, جیسے کہ آپ کو پتا ہے شادی بیاہوں میں آج کل لال خط کی بہت زیادہ اہمیت ہے, اور ہر جگہ لڑکی والے لڑکے والوں کو لال خط چاہیے ہوتا ہے. تو لال خط کے لیے آپ لوگ ہم سے سمپرک کر سکتے ہیں, ہم لوگ یہ آرڈر پہ بناتے ہیں اور ریڈی میڈ بھی ہمارے پاس تیار ہوتے ہیں, جس کے اندر آپ کو کچھ نہیں کرنا, صرف آپ کو اپنا نام ایڈریس اور لڑکی کی تاریخ وغیرہ یہ سب کچھ لکھنی ہوتی ہے. یہ ساری کچھ آپ کو دیکھ رہے ہیں, اس کے اندر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا, یہ سب چیز آپ کو ریڈی میڈ تیار ملتی ہے ہمارے پاس. اور اگر آپ چاہتے ہیں ان کو ہم اور بھی خوبصورت کر کے پیکنگ کر کے ان کو ہم آپ کے آرڈر پہ, آپ کی ڈیمانڈ پہ تیار کر سکتے ہیں. لیکن اس طرح کے لال خط اگر چاہیے تو ہمارے چینل سے سمپرک کریں, ہم سے آپ کانٹیکٹ کریں, اور ہمارا کانٹیکٹ نمبر اسکرین پر بھی ہے اور یہ لال خط کے اوپر بھی ہے. تو اس طرح سے آپ کو یہ ہم آپ کو تیار کرا کے آپ کو ڈاک پارسل اور کوریئر کے ذریعے آپ کے گھر تک پہنچائیں گے. اس کی جائز قیمت جو ہوتی ہے مین ہماری, وہ بھی آپ کو اسکرین کے اوپر ہم لکھ کے آپ کو بتا رہے ہیں اس کے ریٹ, اور یہ سائز وغیرہ ہوتے ہیں. تو اس کے سائز ہوتے ہیں وہ الگ الگ سائز, الگ الگ سائز ہیں اس کے, تو سائز بھی ہم آپ کو بتاتے جاتے ہیں. ساتھ میں اسکرین کے اوپر آپ کو یہ کیا سائز ہے, اس کا سائز بھی آپ کے اسکرین پہ لکھا ہوا آئے گا. ایک یہ ہمارے پاس ہوتا ہے لال خط, یہ بھی لال خط ہے, اور اس کے دیکھیے خوبصورتی سے آپ, یہ دیکھیے کتنا خوبصورت ہے, گھڑی کے اندر ہے یہ. اس طرح کا بھی لال خط ہمارے پاس یہ مل جاتا ہے, آرڈر پہ بھی بنتے ہیں ہمارے پاس. بلیک کلر مل جاتا ہے, بڑا سائز ہے, یہ 10x15 کا ہے انچ میں, 8x10, اور یہ 8x10 کا سائز ہے, 8x10, اور یہ 8x12 کا ہے. ٹھیک ہے, یہ 8x12 کا ہے, اور یہ بھی آپ کو 8x12 کا ہے. تو اس طرح سے یہ سائز ہے ہمارے, ان سائزوں پہ آپ کو کوئی بھی پسند آئے تو یہ آرڈر آپ ہمیں دے سکتے ہیں. یہ اسکرین پہ آپ کو اس کے ریٹ اور یہ ساری چیزیں ملیں گی, تو آپ ہمیں اس کے لیے آرڈر کے لیے ہم سے سمپرک کریں. ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر بھی کریں, کیوں شیئر کرنے پر ضرورت مند کو یہ چیز مل جائے گی لال خط, تو آپ کو بھی دعائیں ملیں گی. تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیں, شکریہ. یہ پیچھے اس میں اس طرح سے ڈالا جاتا ہے, اس طرح سے ڈالا نکالا جاتا ہے اس کے اندر گھڑی میں, اور یہ تیار ہو جاتا ہے. یہ دیکھیے کتنا خوبصورت ہے ماشاء اللہ سے, یہ لال خط ہے. اس لال خط پہ بھی آرڈر آ رہے ہیں لکھی ہوئی, اور اس کا سائز ہوتا ہے لگ بھگ, اس کا سائز 10x15 inch. تو یہ سائز ہے, آپ اس کے لیے آرڈر کر سکتے ہیں. اور باقی ہمارے پاس اسلامی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, یہ سبھی طرح کی چیزوں کے لیے آپ ہمارے پاس ہمیں آرڈر کر سکتے ہیں. خوبصورت ہے ماشاء اللہ, دیکھیے لال خط. ٹھیک ہے, یہ کھولیے اس کو, یہ کھلنے کے بعد میں یہ سائز ہو گیا اس کا. لال خط